إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب حضرات محترم یہ قرآن کریم کی آیت آیت نمبر 214 سورۃ بقرہ یہ مسلمانوں کے سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے کیونکہ آج ایک ایسے وقت سے میں اور آپ گزر رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو اپنی کامیابی کو صرف دنیا کے ترازو میں تولتے ہیں جس کے پاس دنیا کا مال و دولت ہے جس کے پاس عیش و عشرت ہے جس کے پاس اچھی سواری ہے جس کے کہتے ہیں یہی بندہ خوش قسمت ہے جبکہ یہ بات یاد رکھیں ہم میں سے ہر انسان کا یہ ایمان ہے کہ یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے انسان کی حقیقی زندگی اس کے بعد ہے جو کبھی بھی ختم نہیں ہونے والی یہ آیت تو بظاہر ایک صحابی تھے جن کا نام خباب بن ارد تھا رضی اللہ تعالی عنہ یہ مکے کے اندر ایک شخص کے غلام تھے اور اس کی بڑی ہی اذیت کا شکار رہتے تھے ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کا طواف فرما رہے تھے تو قریب آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے دعا کیوں نہیں کرتے ہیں کہ ان مصیبتوں سے نجات مل جائے جن تکلیفوں اور اذیتوں کا ہم شکار ہیں اللہ یہ دور کر دے آپ نے کہا خباب تمہیں کیا ہو گیا ہے تم سے پہلے لوگ تھے جن کو ایمان لانے کے سبب سر کی مانگ پہ آرا رکھ کے چیرا جاتا اور ان کے قدموں تک اس کے جسم کو چیر دیا جاتا لیکن وہ ایمان کو ترک نہیں کرتے تھے اور اگر کوئی شخص ایمان لاتا تو لوہے کی کنگھیوں کے ساتھ اس کی ہڈیوں کے اوپر سے گوشت کھینچ کے نکال دیتے لیکن وہ پھر بھی اپنے ایمان کو نہ چھوڑتا آپ نے فرمایا جلد بازی نہ کرو ایک وقت آئے گا کہ اللہ رب العزت ایسی سہولتیں دے گا کہ ایک عورت حضرت موت سے چلے گی اور مکے آئے گی حضرت موت ہزاروں کلومیٹر کا سفر ہے کہ وہاں سے مکے آئے گی اللہ کے علاوہ کسی چیز کا خوف نہیں ہوگا آپ نے فرمایا جنگلوں میں چرانے والے ریوڑ جو ہیں انہیں سوائے بھیڑیے کے کسی چیز کا خوف نہیں ہوگا مسلمانوں پہ پھر ایسا وقت آیا کہ بعض صحابہ جنہیں اللہ نے لمبی عمریں دی تھی وہ کہتے ہیں ہم نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا کہ ایک عورت اکیلی بغیر کسی ساتھی کے حضرت موت سے چل کے مکے آتی ہے اور اسے کوئی شخص اس کی طرف اشارہ کرنے والا بھی نہیں ہوتا تو یہ بات ذہن میں رکھے کہ مسلمان کو اللہ بڑا سخت آزماتا ہے اور اس شخص کی آزمائش سب سے زیادہ ہوتی ہے جس کا ایمان جتنا زیادہ پختہ ہوتا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے تو ایک صحابی تیمارداری کے لیے گئے تو پیار کے ساتھ آپ کے سینہ مبارک پہ ہاتھ رکھا اس وقت دو چادریں آپ کے اوپر تھیں
ایسے ہاتھ رکھا ہی تو جلدی سے ہاتھ کھینچ لیا، اتنا سخت آپ کو بخار. آپ نے فرمایا ہمیں تم سے دگنا بخار ہوتا ہے. انبیاء اور رسل سخت آزمائشوں اور کی چکیوں میں پستے ہیں. آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی، ان کی سیرت کا مطالعہ کریں تو انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ جیسے ہی بچپن سے لے کر جوانی نہیں بڑھاپے تک کون کون سا معاملہ تھا جس میں اللہ نے نہیں آزمایا. آج خدا نخواستہ دنیا کے کسی خطے میں مسلمانوں کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے تو ایسی چیخ و پکار شروع ہوتی ہے الاعیاذ باللہ، جبکہ جو لوگ اس چکی میں پس رہے ہیں انہیں اتنی پریشانی نہیں جتنی ہمیں ہوتی ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں ام حسبتم، کیا گمان کرتے ہو، ام تدخل الجنہ، جنت میں ویسے ہی چلے جاؤ گے. ولما یاتیکم مثل الذین خلو من قبلکم، کیا تمہارے پاس تم سے پہلے جو لوگ گزرے ان کی مثالیں نہیں آئیں. مستهم البأساء، بأسا کہتے ہیں کسی کا مال و دولت ختم ہو جانا، فقر و فاقے میں مبتلا ہو جانا. والضراء، بیماریوں تکلیفوں آزمائشوں میں مبتلا ہو جانا. وزلزلوا، کفار کا ایمان اور اسلام کی وجہ سے ہلا دینا. حتی یقول الرسول، یہاں تک کہ رسولوں نے اور اہل ایمان نے کہا متى نصر اللہ، کب اللہ کی مدد آئے گی. یہ مایوسی کی وجہ سے نہیں تھی، یعنی اللہ کے سامنے لجاجت التجا کی وجہ سے لفظ تھا. یہ کوئی گلہ نہیں تھا، شکوا یا جواب شکوا نہیں تھا، یہ اللہ کے سامنے التجا تھی کہ اللہ تیری مدد کب آئے گی. تو اللہ نے فرمایا الا ان نصر اللہ قریب، اللہ کی مدد بہت قریب ہے. تو جس طرح میں نے آغاز میں عرض کیا، آج ہم نے دنیا کے مال و دولت اور عیش و عشرت ہی کو دنیا کی اپنی کامیابی تصور کر لیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا، دو ساتھی جنت کی طرف چلیں گے، ایک وہ جس نے دنیا میں غربت میں زندگی بسر کی ہوگی اور ایک وہ جسے اللہ نے بہت زیادہ فراوانیاں عطا کی تھی، دونوں جنت کی طرف چلیں گے اور ایک رستے میں بلا دیا جائے گا. غریب جنت میں چلا جائے گا، اپنے ساتھی کو ڈھونڈتا رہے گا، 500 سال گزر جائیں گے، 500 سال کے بعد جب وہ ملے گا تو پوچھے گا تم کہاں رہ گئے، وہ کہے گا میں بلا دیا گیا اور میں بھٹکتا رہا، 500 سال کے بعد وہ جنت میں جائے گا. وہ اپنی غربت کی وجہ سے، دنیا کی آزمائشوں اور تکلیفوں کی وجہ سے اللہ اسے جنت میں پہلے لے جائیں گے. اس لیے دنیا میں آنے والی آزمائش جو ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حالانکہ آزمائش مانگنی نہیں چاہیے، اللہ سے اس کی پناہ ہی طلب کرنی چاہیے، لیکن جب آ جائے تو پھر صبر کرنا چاہیے. تو جو شخص صبر کر لیتے ہیں وبشر الصابرین، اللہ کہتے ہیں ان لوگ کے لیے بشارت ہے جو صبر کرتے ہیں. کہیں کہا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. کہیں کہا ان اللہ یحب الصابرین، اللہ محبت کرتے ہیں صبر کرنے والوں کے ساتھ. اگر خدا نخواستہ آزمائش بیماری آ جاتی ہے تو ہم چیخ و پکار شروع کر دیتے ہیں، پتہ نہیں کیا بن گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جاتے تو اسے تسلی دیتے ہوئے کہتے ہیں لا بأس طهورا انشاءاللہ، گھبرانا نہیں، یہ جو تکلیف تمہیں آئی ہے نا تیرے گناہوں کی پاکیزگی کا سبب بنے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایک مقام ہے انسان اپنے اعمال کے ذریعے اسے حاصل نہیں کر سکے گا،
اللہ اس شخص کو کسی آزمائش میں مبتلا کرے گا، اگر وہ اس آزمائش میں صبر کے ساتھ اس نے وقت گزار لیا تو اللہ وہ ایسی عظیم مقام عطا فرمائیں گے۔ میرے عزیز بھائیوں، دنیا میں بہت بڑی نعمتیں اللہ نے عطا کی ہیں۔ ایک بہت بڑی نعمت انسان کی آنکھیں ہیں، اللہ کسی کو بصارت سے محروم نہ کرے۔ ایک شخص نے آپ سے کہا کہ یا رسول اللہ میں بصارت سے محروم ہوں، تو آپ میرے لیے دعا کریں۔ آپ نے فرمایا اگر تم اس پہ صبر کر جاؤ گے تو اللہ اس کے بدلے جنت دیں گے۔ تو یقین جانیے جس خطے میں میں اور آپ رہتے ہیں، یہاں بے صبری، شکوہ اور تھوڑ دلی کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، جبکہ جنت کا حصول یہ آزمائشوں کے اندر ہے، تکلیفوں اور مصیبتوں کے اندر ہے، اسلام کے لیے کوشش اور جد و جہد کرنے کے اندر ہے۔ تو اللہ یہی بات سمجھا رہے ہیں، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا گمان کرتے ہو کہ جنت ویسے ہی مل جائے؟ کہ تمہیں پہلے لوگوں کی تمہارے پاس باتیں نہیں آئیں جنہیں مال و دولت کی وجہ سے سخت آزمائشوں میں مبتلا کیا گیا، صحت تندرستی کے معاملے میں آزمایا گیا، جان کے لالے پڑ گئے، مارا پیٹا گیا۔ اللہ رب العزت، اے اللہ ہمارا ایمان اتنا نہیں ہے، اے اللہ ہم آزمائش کے قابل بھی نہیں ہیں، اللہ ہم پہ ویسے ہی رحم کرتے ہوئے جنت عطا فرما دینا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی۔